المرتبة الثالثة من مراتب الدين الإحسان، والإحسان ركن واحد. دين کا تیسرا درجہ ہے احسان جس کا ایک ہی رکن ہے. وتحت هذا الركن اما عبادة مشاهدة، عبادة الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام، الحب والشوق فيما عند الله كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يعبد الله سبحانه وتعالى ثم يقول افلا اكون عبدا شكورا. اور یہ رکن وہ ہے کہ انسان ایسے ہی عبادت کرے اللہ کی، اس کی وندنا کرے، آرادھنا کرے، جیسا کہ نبیوں کا طریقہ رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی عبادت کرتے تھے اور کہتے تھے کہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں، اللہ کا شکر ادا کرنے والا نہ بنوں. تو اللہ کے پاس جو کچھ بھی ہے انسان اس کے شوق میں، اس کی محبت میں، اس کی رغبت میں وہ عمل کرے، کارج کرے. اذا لم نستطع الوصول الى هذه المرتبه لا يمكن اخرج عن المرتبه الثانيه عباده خوف وهرب وتسمى عباده المراقبه. اور اگر ہم اس درجے تک نہیں پہنچ سکتے ہیں تو کم سے کم عبادت مراقبہ تک پہنچے، یعنی اللہ سے ڈرتے ہوئے، اس کا خوف کھاتے ہوئے ہم اللہ کی عبادت کریں. الدلیل على ارکان الاسلام والایمان والاحسان حدیث جبریل علیہ السلام والله اعلم. اور یہ جو تین باتیں بیان کی گئی، اسلام، ایمان اور احسان، کی اس کی دلیل وہ مشہور جبریل علیہ السلام کی حدیث ہے.